ہندوستان کے بادشاہ خرم شاہ نے آپ کے لیے ایک خط بھجوایا ہے میرے آقا. سنان پاشا، جلد از جلد یہ خبر ان تک بھجوا دو گے، ہمیں ان کی یہ تجویز قبول ہے. محمد خرم شاہ، آخر کو ہندوستان کے مشہور حکمران سے ملنا نصیب ہو ہی گیا ہمیں. آپ سے ملنا تو میری خوش نصیبی ہے، بہت خواہش تھی مجھے آپ سے ملنے کی، آخر کو آج ملاقات ہو ہی گئی، یہ میرے لیے باعث سے فخر ہے. کچھ تحائف آپ کے لیے لایا ہوں، قبول کیجیے گا. یہ سب میں نے خود تیار کیا ہے خاص آپ کے لیے. بہت خوبصورت تحفہ ہے یہ، اسے دیکھ کر والدہ خوش ہوں گی.